a mother, and she needs her children valuable lessons in life. All this day and every day, we should make our mothers feel proud. ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਮਾਂ ਆਪਣੀ ਵਿਆਹ ਦੇਂਦੀ ਕੋਈ ਕੱਪੜੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਜਾ ਕੇ ਮਾਂ ਜਿੰਨਾ ਦੀ ਵੈਸੇ محبت کے بیلوس خزانے کا نام ماں اللہ اور اس کے رسول کی عطا کردہ نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت کا نام ماں ہے ماں کی گود ہی اسلام کی پہلی درسگاہ ہے ماں کی ناراضگی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے آنکھ میں جو میں اکسے کعبہ دل دیوانہ ہو جاتا ہے آنکھ میں جو میں اکسے کعبہ دل دیوانہ ہو جاتا ہے ماں کی صورت دیکھ کر میرا حج روزانہ ہو جاتا ہے اس لیے کوئی تاریخ مقرر بھی نہیں ہے لہٰذا ہمیں ہر وقت اپنی ماں کی عزت وقار کا فرمان الہی کے مطابق ادا کرنا ہوگا تبھی ہمارا شمار انسانوں میں کیا جائے گا نامو نگار سونم لال نے خبر دیتی ہے کہ سگریٹ چرس انسان پھیپڑا واسطے بہت اصل چیز ہے اس نال انسان بڈھا نہیں ہوتا بلکہ جوانی تو آج تو بیس ہے نوجوان نادان نشئی موج وقت کے نوجوان نادان نشئی موج شمس فدا پروان نادان نشئی موج کر جنس مخلوقات کر جنس مخلوقات اعلیٰ چین سنزاد کر جنس مخلوقات اعلیٰ چین سنزاد پالا دس انسان نادانی لچھئی موج دمارم بازار